वेलकम बैक नाजरीन हम बात कर रहे हैं कि क्या पाकिस्तान में नए सूबे बनने से मसाइल हल हो सकते हैं। उस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ अभी टेलीफोन लाइन पर मौजूद है सीनियर कॉम्परस रहनुमा अब्दुल खालिक जुनेजो साहब, जिनका ताल्लुक GSN मास से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। अब्दुल खालिक जुनेजो साहब, ये एक नई डिबेट शुरू हुई है। आपसे पहले हमने बात की अमाला शेख साहब से, जिनका कहना था कि ये एक शोशा है, इसमें कोई संजीदगी दिखाई नहीं दे रही, मज़ीद सूबे नहीं बन सकते, मज़ीद इंतज़ामी यूनिट नहीं बन सकते। तो आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान में जो नए सूबों के हवाले से डिबेट हो रहा है, क्या उससे मसाइल होंगे या उसमें कितनी संजीदगी है, सच्चाई है? सर, संजीदा वो है नहीं है, ये मेरा मसला नहीं है। मेरा तो मसला ये है कि मेरा वतन, मादरे वतन, जो 5000 साल से अपनी शनाख्त रखता है, मैं उसको, जो आदमी घर से निकलता है वो आके कहता है कि सिंध को तकसीम कर दो, ये हक उनको किसने दिया है? ये पाकिस्तान के हुक्मरानों को भी नहीं है। सही। पहले उनको कोई भी ऐसी बात करने से पहले उनको ये ऐलान करना पड़ेगा कि 40 की करारदाद गलत थी, और 40 की करारदाद गलत थी तो फिर सवाल आएगा कि पाकिस्तान कहाँ से आया? सही। आसमान से गिरा क्या? तो वो 40 की करारदाद, जो यूनिट जो बना रहे हैं पाकिस्तान, द कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स जो इस मुल्क को बना रहे हैं, वो सावरन होंगे, सावरनिटी उनकी होगी। तो ये तो पाकिस्तान की हुकूमत को भी फैसला करने का अख्तियार नहीं है। इवन ये कहें कि आइन हमारा कहता है, आइन में भी हक नहीं है इनको, बिल्कुल, क्योंकि ये आइन 73 का 40 की करारदाद से ज्यादा मुकद्दस नहीं है। तो ये हम जो शामिल हुआ है सिंध, वो 40 की करारदाद के मुताबिक हुआ है। तो सिंध के बारे में फैसले सिंध के लोग करेंगे। बिल्कुल। बाकी अगर जबरदस्ती, तो वो तो फिर अंग्रेज भी 200 साल यहाँ हुकूमत करके गया है, उसने भी अपनी मर्जी के इंतजामी सूबे बनाए थे। अब हिंदुस्तान में दिलचस्प बात है, यहाँ के लोग छोटे सूबे बनाने के लिए हिंदुस्तान का हवाला देते हैं। वैसे सुबह शाम हिंदुस्तान को गाली देते हैं कि हर चीज उसकी खराब है, लेकिन छोटे सूबे के बनाने के लिए वो हिंदुस्तान का देते हैं। मैं उनको ये भी बताता हूँ कि इंतजामी सूबे अंग्रेज ने बनाए थे अपनी सहूलत के लिए। सही। और आज़ाद हिंदुस्तान की हुकूमत ने जवाहरलाल नेहरू की क़यादत में जो नए सिरे से सूबे बनाए, वो तारीखी, सकाफती और ज़बान की बुनियाद पर बनाए उन्होंने। यानी जो अंग्रेजों ने गलत काम किया था उसको उन्होंने दुरुस्त किया। सही। कल्चरल और जबान की बुनियाद पर सूबे बनाए। यहाँ ऑलरेडी वो सूबे बने हुए हैं। सिर्फ बलोचिस्तान के जो नॉर्दर्न एरियाज हैं उसका थोड़ा प्रॉब्लम है, वो भी बलोच एतराज नहीं करते, लेकिन सिर्फ ये है कि उसकी हद कहाँ होनी चाहिए, इस पर डिबेट है बलोच और पश्तून में। सही बात है। वरना अदरवाइज पश्तून कहते हैं कि हमें NWFA से मिलाया जाए, बलोचों को भी उस पर एतराज नहीं है। बाकी ये बलूचिस्तान, सिंध, पख्तूनख्वा ये अपने तारीखी ज़मीन पर मौजूद हैं, तो हमें एतराज इस बात पर है, संजीदगी है नहीं है। और हुक्मरानों को भी मैं ये बताना चाहता हूँ कि आपने कितने तजर्बे किए हैं इस मुल्क के साथ। सही। और ये देखें, अभी कह रहे हैं कि छोटे सूबे तरक्की के लिए ज़रूरी हैं, लेकिन जब ये वन यूनिट बना रहे थे तो उस वक्त उन्होंने कहा कि एक बड़ा सूबा तरक्की के लिए ज्यादा बेहतर है। बिल्कुल, तारीख बताती है ना। वहाँ उस वक्त जो 4 सूबे थे, कहा ये 4 सूबे ज्यादा खर्च होता है, तो हम एक सूबा बनाएंगे तो खर्च भी बचेगा और मुल्क भी तरक्की करेगा। सही। और आज कह रहे हैं कि 40 सूबे, 30 सूबे बनाएंगे तो मुल्क तरक्की करेगा। तो उस वक्त भी वन यूनिट भी सिंध पे, बलूचिस्तान पे, पख्तूनख्वा पे बालादस्ती के लिए, पंजाब की बालादस्ती के लिए बनाया जा रहा था। अब भी ये उसी तरह की है। और यहाँ जो वो आते हैं ये बात करने वाले, मुझे हैरत होती है
کہ وہ لوگ جو جوتے اٹھا کر وزارتیں لیتے ہیں وہ آ کے کہتے ہیں کہ سندھ کو تقسیم کرو، یہ کسی کو حق نہیں ہے۔ بالکل جی سر، آپ نے کہا کہ پہلے 1 یونٹ بنایا گیا کہ سارے جو انتظامی معاملات ہیں چاروں صوبوں کے وہ مطلب مرکز کے پاس چلے جائیں، اب کہہ رہے ہیں کہ 20 صوبے بننے چاہیے، تو یہ اتنا بڑا تضاد۔ اور دوسری بات یہ کہ کچھ عرصہ پہلے منظور پشتین نے کہا تھا کہ کراچی شہر کی چابی ہمارے جیب میں ہے، تو اس بات کو آپ کیسے دیکھتے ہیں، یہ جو منظور پشتین کی بات اور یہ جو دیگر صوبے بنانے کا ایشو جو ہے؟ سر وہ میں نے کہا نا کہ اگر بالادستی اور قبضے گیری کوئی کرتا ہے تو پھر وہ کرے، پھر سندھ کے لوگ بھی اس کے خلاف جدوجہد کریں گے۔ تاریخ بتاتی ہے یہاں 300 سال تک بھی قبضہ رہا عربوں کا، لیکن سندھ کے لوگوں نے غلامی کو ذہن سے قبول نہیں کیا اور آخر ان کو بھگا دیا گیا۔ بالکل۔ تو یہ جو پشتون لوگ یہاں کہتے ہیں، پہلے جب یہاں آ رہے تھے کراچی تو کہتے تھے ہم تو مسکین ہیں، ہم تو مصیبت کے مارے ہیں، ہم تو بے روزگار کی وجہ سے یہاں آئے ہیں اور سندھ صدیوں کا ہے۔ اب اگر یہاں کہتے ہیں تو ہم ان کو بھی اپنا قومی دشمن سمجھیں گے اگر یہ ایسی باتیں کریں گے کہ کراچی پر ہمارا قبضہ ہے۔ منظور پشتین تو خیر ابھی بچا ہے، ابھی پیدا ہوا ہے، سینئر لیڈر ہیں، ہمارے دوست بھی ہیں، ہم نے پونم میں ان کی قیادت میں کام کیا ہے، محمود خان اچکزئی کی۔ انہوں نے بھی ایک مرتبہ کہا تھا کہ کراچی میں نمائندگی، سیاسی نمائندگی اسی طرح دی جائے جس طرح لبنان میں ہے۔ ہم نے ان کو بھی جواب دیا تھا اپنی جماعت کے پلیٹ فارم سے بھی، اور ہمارے ایک تنظیم سیف سندھ کمیٹی، دانشور دوسرے لوگ بھی ہیں اردو اسپیکنگ دوسرے بھی، تو ہم نے کہا تھا کہ یہ اگر کرنی ہے تو پہلے آپ کوٹیا میں کریں، پہلے آپ افغانستان میں کریں۔ افغانستان میں صرف پختون نہیں رہتے، اس میں بھی دوسرے قومی رہتے ہیں، وہاں آپ کہتے ہیں کہ میجارٹی ہو، کوٹیا میں بھی سندھی رہتے ہیں، پنجابی رہتے ہیں، پھر وہاں آپ کریں۔ تو یہ تو اسی طرح کی یہ بالادستی والی بات ہے جیسے پنجاب کر رہا ہے۔ تو ہم پٹھانوں کو، پختونوں کو ماضی میں ہم ایک دوسرے کو اپنا دوست اتحادی سمجھتے رہے ہیں، اب جو بھی ایسی بات کرے گا ہمارے مادر وطن پہ قبضے کی بات کرے گا، تقسیم کی بات کرے گا، اس کو تو ہم اپنا قومی دشمن سمجھیں گے، پھر جدوجہد ہوگی، جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ اچھا سر، یہ بتائیں کہ یہ اگر ڈیبیٹ ہو رہا ہے اور سندھ کے لوگ تو آپ کو پتہ ہے کافی اس بات پہ ریزرویشن ہے، سنجیدہ ہے، ظاہر ہے دھرتی کی تقسیم کی بات ہو رہی ہے، سندھ کی تقسیم کی بات ہوگی تو ظاہر ہے لوگوں کا جو غصہ ہے یا جو لوگوں کا جو اوپینین ہے وہ تو سامنے آئے گا۔ ظاہر ہے اس بات کے دیکھ کے اگر آپ بتائیں کہ یہ اگر مسئلہ سنجیدگی اختیار کر لیا گیا تو پھر سندھ کے پاس کیا اس کا متبادل کیا ہے کہ سندھ کی قوم پرست قیادت کیا کرے گی اور سندھ کے لوگ اس حوالے سے کیا کون سی پیش قدمی کریں گے؟ میں بس اس کے لیے پھر بھی 1 یونٹ کا حوالہ دوں گا، اینٹی 1 یونٹ موومنٹ کا۔ آج تو خیر سندھ میں کافی بڑی مڈل کلاس بھی بن چکا ہے، سیاسی شعور بھی آ چکا ہے، میڈیا بھی کافی آ گئی ہے، اس وقت تو ایسی کوئی چیز نہیں تھی۔ تو حکمرانوں نے جس دن 1 یونٹ بنانے کا اعلان کیا، 54 میں اعلان کیا انہوں نے اور 55 میں اس کو عمل میں لائے، تو جس دن اعلان کیا اس دن سے سندھ کے عوام نے اس کے خلاف جدوجہد کی، اور وہ 15 سال تک جاری رہی جب تک 1 جولائی 1970 کو 1 یونٹ ٹوٹا اور سندھ بحال ہوا، تب تک چلی تھی۔ تو یہ جدوجہد تو اس سے زیادہ چلے گی۔ ظاہر ہے ہمارے پاس ہتھیار جو ہے وہ عوام کی طاقت، عوام کی جدوجہد ہے، وہ ہم ضرور کریں گے اور سارے سندھ کرے گی، قطع نظر اپنے سیاسی نقطۂ نگاہ کے۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ عبدالخالق جنیجو صاحب، آپ نے ہمیں قیمتی وقت دیا۔ جی ناظرین، ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے قوم پرست رہنما عبدالخالق جنیجو صاحب، جن کا کہنا تھا کہ جو 40 کی قرارداد پیش کی گئی تھی وہ بھی ایک آئینی ڈرافٹ تھا اور اس میں یہ کہا گیا تھا کہ صوبوں کو خود مختار رکھیں گے، صوبوں کو خود مختاری دی جائے گی
ان کو ان کے حقوق دیے جائیں گے، لیکن اب یہ بات جو کر رہے ہیں کہ مزید صوبے بنائے جائیں، 20 صوبے بنائے جائیں، تو یہ جو آئین کی خلاف ورزی ہوگی، تو یہ تو پاکستان کے آئین میں بھی نہیں ہے کہ آپ مزید صوبے بنائیں، مزید انتظامی یونٹ بنائیں۔ انہوں نے ایک یہ بھی مثال دی کہ ماضی میں جو ہے 1 یونٹ بنا، 1 یونٹ کیوں بنا؟ صوبوں کو، چاروں صوبوں کو ملا کے ایک یونٹ بنایا گیا، ایک انتظامی یونٹ بنایا گیا۔ جب اس وقت جو ہے 1 یونٹ بنایا گیا اور اب 20 یونٹ کی بات ہو رہی ہے، تو یہ بالکل ایک تاریخی تضاد ہے اور جو صوبوں کے جو حقوق ہیں وہ متاثر ہوں گے۔ جی ناظرین، یہاں پہ ہم لیتے ہیں ایک مختصر سا بریک، ملتے ہیں بریک کے بعد۔